لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اسی طرح امام بیہقی دلائل النبوہ کے باب نمبر 36 جلد نمبر 3 باب نمبر 36 صفحہ نمبر 85 اور 86 پر ایک واقعہ لاتے ہیں ایک انصاری خاتون کا اور ان کے شوہر کا۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ انصار میں سے ایک آدمی تھا، حاجت مند تھا، ضرورت مند تھا، تو گھر میں کچھ کھانے کے لیے تھا نہیں، تو وہ جنگل کی طرف نکل گیا کہ وہاں جا کر کوئی لکڑی وغیرہ کچھ کاٹوں، اس کو بیچوں، کچھ معاملہ چلے۔ تو خیر وہ گھر سے نکلا، ادھر اس کی بیوی نے بھی دیکھا کہ آس پڑوس کے جو لوگ ہیں کہیں ان پر یہ بات ظاہر نہ ہو کہ ان کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، تو میں کیوں نہ کروں کہ جاؤں اور چکی پیسنا شروع کر دوں، بے شک خالی چکی ہی سہی تاکہ انہیں چکی کی آواز آئے، اور یہاں تنور بھی جلا دوں کہ ان کو ایسا لگے کہ بھئی اس گھر سے تو دھواں اٹھ رہا ہے، یہاں کھانے کے لیے کچھ ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سے دعا کرتی کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں عطا فرما، بے شک تیرے ہاں کیا کمی ہے۔ تو اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، کہا کہ اے اللہ ہمیں رزق دے اس کا جو ہم گوندھیں اور روٹی پکا لیں۔ وہ کہتی ہے میں بھی دعا سے فارغ ہوئی کہ میں نے دیکھا کہ ایک تھال بھر گیا خمیر کا، اور وہ جو چکی تھی وہ بھی آٹا پیسنے لگ گئی، اور تنور بھی روٹیوں سے بھر گیا، اور بھنا ہوا گوشت، یہ سب کچھ مہیا ہو گیا۔ فجاء زوجی، میرا شوہر واپس آیا تو کہنے لگا کہ اے اللہ کی بندی، یہ آواز کیسی، یہ سارا کچھ کیا ہے؟ تو میں نے تو ساری بات اپنے شوہر کو بتا دی، پھر وہ دوڑا میرے ساتھ چکی کی طرف، تو دیکھا ہے کہ چکی جو ہے وہ تو مسلسل آٹا پیس رہی ہے۔ تو پھر ہم نے کیا کیا کہ گھر کے ایک ایک کر کے برتن اس کے نیچے رکھنے شروع کر دیے، اور دیکھتے ہی دیکھتے گھر کے سارے برتن بھر گئے۔ وہ ادھر برتن بھر رہا تھا، میں تنور پہ آئی، تنور تو بھرا تھا روٹیوں سے، میں نے اس میں سے روٹیاں نکالی، اور اس کے بعد جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ رزق تھا جو اللہ تعالی نے ہمارے اوپر نازل فرمایا تھا۔ تو خیر بہرحال اس کے بعد وہ شخص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے ساتھ کل یہ معاملہ پیش آیا۔ تو حضور نے فرمایا کہ اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے اس چکی کا کیا کیا؟ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے اس چکی کے اوپر سے پردہ ہٹا دیا، اس کے ارد گرد کو صاف کر دیا اور اس کو جھاڑ لیا۔ حضور نے فرمایا، ایک روایت میں الفاظ ہیں کہ اگر تم اس کو اسی حالت پر چھوڑ دیتے تو وہ تمہارے لیے ساری زندگی تک اسی طرح چلتی رہتی، اور ایک روایت میں فرمایا کہ اگر تم اس کو اس کی اسی حالت پر چھوڑ دیتے تو یہ قیامت تک گھومتی رہتی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ میرا رب جب عطا فرماتا ہے نا میرے بھائیوں اور میری بہنوں، تو ان راستوں سے بیان دیتا ہے کہ آپ کو خبر بھی نہیں ہوتی، خبر بھی نہیں ہوتی بندے کو، وہاں سے اس کو رزق ملتا ہے۔ اچھا، اور رزق صرف کھانا نہیں ہوتا، رزق جو ہے وہ آپ کا رہنا بھی ہوتا ہے، کپڑے بھی ہوتے ہیں، آپ کے بچے، اہل، ان کی افزائش، ان کی ضروریات، یہ ساری چیزیں رزق ہی ہے۔ رزق یہ آپ کے جو الیکٹرسٹی کے بل جو آپ پے کر دیتے ہو تاکہ گھر میں بجلی چلتی رہے، یہ بھی رزق ہے۔ یہ الیکٹرسٹی نہیں آئے گی تو تمہارا فریج خراب پڑا رہے گا، اس میں کھانا سڑ جائے گا۔ تو تمام چیزیں جو تمہاری زندگی کے اندر تمہیں چاہیے، تمہاری ضروریات زندگی ہیں، یہ سارا کچھ اللہ کی طرف سے رزق ہی کی صورت میں تمہیں عطا ہوتا ہے۔ اس کے مختلف فارمز ہیں، اور وہ جانتا ہے کس کو کہاں سے کب کتنا دینا ہے، وہ ہی جانتا ہے۔ اس واقعے کو جہاں امام بیہقی نے دو مختلف سندوں کے ساتھ حضرت ابو ہریرہ سے روایت کیا، وہیں اسے تاریخ ابن کثیر میں بھی روایت کیا گیا ہے، جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 119 پر۔ وما علینا الا البلاغ۔